بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسیر قرآن کے اس عظیم الشان پروگرام میں ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں. اس سے پہلی مجلس میں سورہ بقرہ کے آغاز میں آپ کی خدمت میں ھدی للمتقین، ہدایت اور تقویٰ کی صفت سے متعلق گفتگو تفصیلی طور پہ آ چکی ہے. آج انشاءاللہ اس مجلس میں یؤمنون بالغیب سے متعلق گفتگو ہوگی، یعنی اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کی صفت بیان فرمائی ہے، یؤمنون بالغیب، یعنی یہ قرآن کریم متقیوں کے لیے ہدایت ہے، اور متقی وہ لوگ ہیں جو ایمان لانے والے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ جو مومن نہیں ہے، چاہے آسمان کی خلاؤں میں پرواز کر جائے، زمین کی گہرائیوں میں اتر جائے، وہ متقی نہیں ہو سکتا ہے. متقی کے لیے مومن ہونا ضروری ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ھدی للمتقین، قرآن ہدایت ہے متقیوں کے لیے، دین کے مسئلے میں بھی، دنیا کے مسئلے میں بھی، آخرت کے مسئلے میں بھی، تمام معاملات میں یہ قرآن ہدایت ہے، شاہراہ ہے. لیکن متقی کون ہے؟ اس کی پہلی صفت، یعنی متقین کی پہلی صفت، الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان لاتے ہیں. غیب پر ایمان لانے کا مطلب ہوا کہ ان تمام باتوں پر ایمان لاتے ہیں جنہیں اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا، اور جنہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث اور سنت میں واضح فرمایا، چاہے اس کا تعلق ماضی سے ہو، چاہے اس کا تعلق پاسٹ سے ہو، یا اس کا تعلق مستقبل سے ہو. وہ خبریں جو قرآن و سنت میں بیان کی گئی ہیں، ان کی تصدیق کرنا ایک مومن کے ایمان کی علامت ہے، اور متقی کی پہلی صفت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو خبریں مستقبل کے بارے میں بیان فرمائی ہیں، چاہے وہ دنیا سے متعلق ہو یا قبر سے یا آخرت سے، ان تمام باتوں کی تصدیق یہ ایمان بالغیب میں داخل ہے. ایمان بالغیب کے بغیر کوئی بھی شخص متقی نہیں ہو سکتا ہے. اب آئیے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یؤمنون بالغیب میں لفظ ایمان جو اللہ نے استعمال فرمایا، یہ یؤمنون بالغیب میں یؤمنون کس معنی میں؟ اس آیت کی تفسیر میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، یؤمنون بالغیب اے یصدقون بالغیب، غیب پر ایمان لاتے ہیں، یعنی غیب کی تصدیق کرتے ہیں. تصدیق مینس یعنی سچا سمجھتے ہیں، یقین کرتے ہیں، اس میں سندیہ اور شک نہیں کرتے، بلکہ بعض صحابہ کا یہ قول ہمارے لیے لائق اسوہ ہے، کہتے تھے لو کشف الحجاب مزدد تو شیء من الایمان، اگر اللہ تعالیٰ غیب سے پردہ ہٹا بھی دے تو ہمارے ایمان میں کوئی زیادتی نہیں ہوگی، اس لیے کہ ہماری نگاہیں خطا کر سکتی ہیں. جو چیزیں ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں اور کانوں سے سنتے ہیں اور دماغ میں اس بات کو رکھتے ہیں اور دل سے سمجھتے ہیں، ہماری نگاہیں خطا کر سکتی، کان غلط کر سکتا ہے، لیکن اللہ اور اس کے رسول نے جو خبریں دی ہیں ان میں غلطی کا ذرہ برابر امکان نہیں ہے. اللہ اور اس کے رسول نے جو باتیں بتائی ہیں ان میں ایک رائی کے دانے کے برابر بھی شک کی گنجائش نہیں ہے. لہذا ایک مومن کی ایمان کی علامت یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے تو شکوک شبہ سے پاک ہو. انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا، مومن کون؟ جو اللہ اس کے رسول پر ایمان لائے، کامل درجہ ایمان لائے، ثم لم یرتابوا، پھر شک و شبہ نہ کرے، یعنی گہرا اور مضبوط یقین ہو. وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، اور اپنی جانوں اور اپنے مالوں سے اللہ کی راہ میں مجاہدہ کرے، قربانی دے. اولئک هم الصادقون، یہی لوگ سچے ہیں. معلوم کیا ہوا کہ اگر کوئی آدمی شک و شبہ کرے گا دین کے معاملے میں،
اللہ اس کے رسول کی خبروں کے بارے میں تذبذب کا شکار ہو جائے، کنفیوژن کا شکار ہو جائے، تو وہ سچا نہیں ہو سکتا، وہ مومن نہیں ہو سکتا ہے، وہ متقی نہیں ہو سکتا ہے۔ یومنون بالغیب میں لفظ ایمان جو ہے اس کا مادہ ہے حمزہ میم نون، ہم لوگ اپنی زبان میں اس کو الف پڑھتے ہیں، حالانکہ الف نہیں ہے، وہ حمزہ ہے، کیونکہ الف کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہوتی۔ ایمان جو ہے امن سے ہے، ایمان امن سے، اور امن کے معنی پیس، امن کے معنی شانتی، امن معنی سکون، امن معنی عافیت۔ جو آدمی بھی ایمان لائے گا اسے شانتی ہوگی، جو آدمی ایمان لائے گا اسے عافیت ہوگی، جو آدمی ایمان لائے گا اسے سکون ملے گا۔ بلکہ مومن کے معنی ایمان لانے والا، اور مومن کے معنی امن اور شانتی پیدا کرنے والا۔ اس دنیا میں ایمان والے ہی امن و شانتی پیدا کر سکتے ہیں۔ روئے زمین پر کوئی ایسی جماعت نہیں ہے جو دنیا کو شانتی کا پیغام دے دے۔ کاغذ کے پردوں پر امن اور شانتی کا پیغام آ سکتا ہے، چینلوں پر امن اور شانتی کا اعلان ہو سکتا ہے، طاقت و قوت کے ذریعے امن اور شانتی قائم کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے، طاقتوں کے ذریعے امن اور شانتی قائم کرنے کی کوششیں ہو سکتی ہیں۔ لیکن نشہ پلا کے مارنا تو سب کو آتا ہے، مزہ تو جب ہے کہ گرتے کو تھام لے ساقی۔ ڈنڈے کے زور پر کبھی امن آ نہیں سکتا ہے، بلکہ امن ایمان کے ذریعے امن ملے گا۔ اور یہ ایمان یہ اللہ کا انعام ہے، یہ پیسے سے امن حاصل نہیں ہو سکتا، یہ اللہ کی بخشش اور اس کی نعمت ہے۔ کما یقول اللہ سبحانہ وتعالی فی کتابہ المجید والفرقان الحمید، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ۔ سورہ قریش جزء عام کی مشہور سورت ہے، سورہ قریش۔ اللہ نے قریشیوں پر جو انعام اور اکرام کیا اس کا تذکرہ فرمایا ہے۔ جاڑے اور گرمی کے موسم میں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے امن اور شانتی اور سکون کی نعمتیں رکھی، یمن کی طرف اور شام کی طرف سفر کیا کرتے تھے۔ اللہ نے فرمایا فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، ان کو چاہیے کہ اس گھر کے رب کی عبادت کریں، جس رب نے انہیں بھوک میں کھانا دیا اور خوف میں امن عطا کیا۔ اس میں دو باتیں بتائی گئیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ مکہ کے لوگوں کو کہا گیا ہے کہ اس گھر کے رب کی عبادت کریں، گھر کی عبادت نہیں۔ گھر تو ایک مرکز ہے، ایک سینٹر ہے، ایک مرکزی مقام ہے جس کی طرف رخ کرنا ہے، اس کی عبادت مقصود نہیں ہے بلکہ اس کی جہت مخصوص ہے۔ یعنی اس گھر کی طرف رخ کر کے عبادت گھر کی نہیں کرتے بلکہ گھر کے رب کی کرتے ہیں۔ کیوں عبادت رب کی کریں گے؟ اس لیے کہ الذی اطعمہم من جوع، اس لیے کہ اس رب نے ان کو بھوک میں کھانا دیا، وآمنہم من خوف، اور ان کے خوف کو امن سے بدل دیا۔ امن اور شانتی اللہ کی نعمت ہے جس کے ذریعے اللہ نے احسان جتایا مکہ کے کافروں اور مشرکوں پر۔ لیکن اگر اس نعمت کو انہوں نے ضائع کیا، اللہ کی خالص بندگی نہیں کی، اللہ کی نعمتوں کی ناقدری کی، تو جو امن و شانتی کی نعمتیں ہیں وہ چھن جائیں گی۔ چنانچہ چند سال نہیں ہوئے کہ اللہ نے ان پر بھوک کا عذاب مسلط کیا، اور شرک اور کفر کے نتیجے میں مکے کے کافر و مشرکوں کو اللہ نے بدر کے اندر ذلیل و خوار کیا، ان کے بڑے بڑے سرداران مارے گئے اور ان کی ناک کاٹ دی گئی۔ کہ اللہ کی خالص بندگی کے بغیر امن قائم نہیں ہو سکتا، اور یہ امن اللہ کی گفٹ اور اس کی بخشش ہے، یہ امن اللہ کا گفٹ اور اس کی بخشش ہے۔ سورۃ الانعام آیت نمبر 82 اللہ فرماتا ہے الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون۔ جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے اپنے ایمان کو ظلم سے نہ ملایا، یعنی ظلم کی تفسیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بیان فرمائی، جیسا کہ ابن مسعود کی روایت ہے بخاری کی، ظلم سے مراد شرک ہے، یعنی جنہوں نے اپنے ایمان کو شرک سے پاک اور صاف رکھا، صحابہ اور سلف کے طریقے پر ایمان لائے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر انعام اور بخشش کا اعلان فرمایا ہے، خوشخبری دی ہے۔ اولئک لہم الامن، ان کے لیے مکمل امن و شانتی ہے، دنیا میں بھی اور قبر میں بھی اور آخرت میں بھی، ملک میں بھی اور ملک کے باہر بھی۔
جسم کے اندر بھی اور روح کے اندر بھی، گھر کے اندر بھی، مارکیٹ میں بھی، ہر جگہ امن ہے، شرط یہ کہ صحیح ایمان لاؤ، کیونکہ ایمان میں امن ہے۔ وہ متدون، اور ہدایت ملے گی، جس میدان میں جاؤ گے ہدایت ملے گی، علم کے میدان میں، سیاست کے میدان میں، دعوت کے میدان میں، تجارت کے میدان میں، جہاں جاؤ گے شانتی ملے گی۔ لیکن اللہ والے بنو، اللہ کے حق میں دوسرے کو شریک مت کرو۔ زمین آپ کی، دکان آپ کی، مکان آپ کا، پیسہ آپ کا، آپ کسی کو مزدوری پر رکھیں اور وہ آدمی پیسہ آپ سے لے اور کام کسی دوسرے کا کرے، کیا آپ خوش ہوں گے؟ تو ساری کائنات کا مالک کون، رازق کون، حاکم کون؟ آسمان و زمین کے خزانے کس کے پاس ہیں؟ اللہ کے پاس ہیں۔ خزانے کی کنجیاں کس کے پاس؟ اللہ رب العالمین کے پاس۔ اب ہم اللہ کے حق میں دوسرے کو شریک کریں گے تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اس سے بڑا کوئی ظلم نہیں ہو سکتا۔ لہذا یومنون بالغیب میں سب سے پہلی چیز یہ کہ بندہ اللہ پر ایمان لائے بغیر دیکھے ہوئے۔ کہتے ہو کہ ہم بغیر دیکھے ہوئے ایمان نہیں لائیں گے، تو یہ بتاؤ کائنات کے اندر آج پھیلی ہوئی بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتی لیکن ہم اس کو مانتے ہیں۔ ہوا نظر نہیں آتی لیکن ہم اس کو مانتے ہیں۔ تکلیف نظر نہیں آتی لیکن ہم اسے مانتے ہیں۔ باپ دادا ہم سے پہلے گزر چکے ہیں، ہم ان کو مانتے ہیں۔ آج کی جدید سائنس یہ کہتی ہے کہ انسان اپنی نگاہوں سے انہیں چیزوں کو دیکھتا ہے جو انسان دیکھ سکتا ہے، لیکن 94 ایسی وستویں ہیں، 94 تھنگس اور کریچرس ہیں جو انسان کی نگاہوں سے مخفی ہیں، انسان نہیں دیکھ سکتا، لیکن پھر بھی ہم اس کو مانتے ہیں۔ تو اللہ ہر چیز کا خالق ہے، ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں غیب پر۔ یعنی اللہ پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے وجود پر ایمان لاتے ہیں، اللہ کی ذات اور اس کے وجود پر، اللہ کی ربوبیت پر کہ اللہ ہر چیز کا رب ہے، مالک اور خالق اور مدبر ہے، اور اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ اس ساری مخلوق میں تنہا عبادت کا مستحق ہے۔ یومنون بالغیب کا مطلب اللہ پر ایمان لانا بغیر دیکھے ہوئے۔ کوئی انسان اللہ کو نہیں دیکھ سکتا دنیا میں، لا تدرکہ الابصار، نگاہیں اللہ کو نہیں پا سکتی۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں واعلموا انہ لن یرا احد منکم ربہ حتی یموت، کوئی آدمی اس وقت تک اپنے رب کو نہیں دیکھ سکتا جب تک کہ مر نہ جائے، یعنی دنیا کی زندگی میں اللہ کا دیدار ممکن نہیں، مرنے کے بعد میدان محشر میں اور قیامت کے دن اللہ کا دیدار ہوگا۔ اللہ پر ہم ایمان لاتے ہیں بغیر دیکھے ہوئے، کیوں؟ اس لیے کہ دیکھ کر کے ایمان لانا اللہ تعالیٰ کو مطلوب نہیں ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے لا تقوم الساعۃ حتی تروا عشر آیات، قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ 10 بڑی نشانیوں کو دیکھ نہ لو، ان میں سے ایک طلوع الشمس من مغربها، سورج کا مغرب سے نکلنا، فإذا طلعت الشمس من مغربها آمن الناس كلهم اجمعون، جب سورج مغرب سے نکل جائے گا تو سارے لوگ ایمان لے آئیں گے، لیکن اس وقت ایمان لانے کا کسی بھی نفس کو ذرہ برابر فائدہ نہیں پہنچے گا، کیونکہ ایمان بالغیب نہیں ہے، ایمان بالمشاہدہ ہو گیا۔ لہذا بغیر دیکھے ہوئے ایمان لانا ہے غیب پر، اور غیب میں سب سے پہلے نمبر پر اللہ پر ایمان لانا ہے۔ ایمان کے ارکان میں بھی جو 6 باتیں بتائی گئیں ان میں سب سے پہلے ایمان باللہ ہے، اور اس کے بعد ایمان بالملائکہ، اور ایمان بالکتب، ایمان بالرسل، ایمان بالآخرہ، اور ایمان بالقدر خیرہ و شرہ۔ یعنی اللہ پر ایمان لانا، فرشتوں پر ایمان لانا، کتابوں پر ایمان لانا یعنی آسمانی کتابیں جو اللہ نے اپنے نبیوں اور رسولوں پر نازل کی، ان پر ایمان لانا اور رسولوں پر ایمان لانا، آخرت کے دن پر ایمان لانا، تقدیر کی اچھائی اور برائی پر ایمان لانا۔ یعنی انسان کو جو تکلیف اور مصیبت پہنچتی ہے یا جو نعمتیں انسان کو ملتی ہیں، یہ تمام چیزیں اللہ نے اس کی تقدیر میں لکھ دی ہیں، اس پر ایمان لانا۔ یہ ساری چیزیں ایمان بالغیب میں داخل ہیں، یومنون بالغیب میں داخل ہیں۔ اس لیے سلف نے اس کی تفسیر یہی کی ہے کہ اللہ پر ایمان لایا جائے۔ اسی طرح بعض سلف کے اقوال ہیں کہ یومنون بالغیب کے اندر وہ تمام باتیں جو قرآن میں موجود ہیں اور حدیث میں موجود ہیں، چاہے اس کا تعلق دنیا کی زندگی سے ہو یا اس کا تعلق قبر سے ہو، حشر سے ہو، نشر سے ہو، صراط سے ہو، حساب و کتاب سے ہو، ساری چیزوں پر ایمان لانا، یہی اہل سنت والجماعت کا موقف ہے۔ مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے پچھلی امتوں کی باتیں بتائی ہیں قرآن میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پچھلی امتوں پر جو عذاب آیا اس کا تذکرہ فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی اسرائیل کے واقعات بیان فرمائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی کہ بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئی اور میری امت 73 فرقوں میں بٹے گی۔ ظاہر سی بات ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں ساری امت ایک پلیٹ فارم پر تھی،
کسی قسم کا فروعی یا اصولی اختلاف نہیں تھا۔ جیسا کہ علامہ شہرستانی اپنی کتاب الفرق بین الفرق میں کہتے ہیں، کان المسلمون فی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم على منهاج واحد فی اصول الدین وفروعه غیر من اظہر وفاقا واضمر نفاقا، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں سارے مسلمان ایک روشن شاہراہ پر تھے، ان میں فروعی اور اصولی مسئلے میں کچھ بھی اختلاف نہ تھا، سوائے منافقین کے جو ایمان کا اظہار کرتے تھے اور کفر کو چھپاتے تھے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پچھلی امتوں میں جس طرح اختلاف پیدا ہوا، اس طرح اس امت میں بھی اختلاف ہوگا۔ ہمیں ایمان لانا ہے اس بات پر کہ بنی اسرائیل میں اختلاف ہوا، اور ہمیں اس بات پر بھی ایمان لانا ہے کہ اس امت میں بھی اختلاف ہوگا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم اختلاف کے شکار ہو جائیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اس اختلاف کے وقت تم اس طریقے پر چلو جس پر میں اور میرے صحابہ تھے، جس پر میں وہ میرے صحابہ ہیں اس طریقے پر چلنے والے ہی نجات پائیں گے، بقیہ 72 گروہ نجات نہیں پائے گا۔ یہ بھی ایمان بالغیب سے متعلق ہے، ایمان بالغیب سے متعلق ہے، دنیا کے اندر بھی، دنیا کے امور میں بھی، دنیا کی مخلوقات میں بھی۔ جیسے آج کل کی نئی تحقیقات، اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا ہے دنیا کے اندر ایسی بھی چیزیں آنے والی ہیں جو اس وقت تک نہیں آئی تھیں۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورۃ النحل میں ارشاد فرمایا، والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون۔ اللہ نے فرمایا یہ خچر اور یہ گھوڑے جس پر تم سواری کرتے ہو اور اس میں تمہارے لیے زیب و زینت و خوبصورتی بھی ہے، لیکن ويخلق ما لا تعلمون، ایسی بھی مخلوق اور ایسی بھی سواریاں ہیں جو اس وقت موجود نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ ایسی ایسی چیزوں کو پیدا کرے گا جس کو تم جانتے نہیں ہو، یعنی اس وقت نہیں جانتے ہو لیکن اللہ پیدا کرے گا۔ تو مستقبل کی خبر دی کہ نہیں دی؟ آج یہ بڑی بڑی جو سواریاں اور بڑے بڑے جہاز اور یہ بڑی بڑی گاڑیاں جو دوڑ رہی ہیں، اس کی طرف قرآن نے اشارہ کیا کہ نہیں کیا؟ یہ ایمان بالغیب میں ہے یا نہیں ہے؟ اسی طریقے سے آج سے 1400 سال پہلے نبی گرامی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی خبر دی، ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ درندے بھی انسان سے بات کریں گے، چوپائے بھی انسان سے بات کریں گے، ایک دور ایسا آنے والا ہے کہ چھڑی کا چھلکا بھی انسان سے بات کرے گا، ایک دور ایسا آنے والا ہے کہ انسان کے زانو بھی انسان سے ہم کلام ہوں گے، گفتگو کریں گے۔ ابھی آپ موبائل پر گفتگو کر رہے ہیں، اور آج آپ یہاں رہتے ہوئے نیٹ کے ذریعے سے پوری دنیا سے رابطہ کر رہے ہیں، لیکن ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے کہ انسان سے درندے بھی بات کریں گے، چھلکے بھی بات کریں گے۔ کیا قرآن نے اس کی طرف اشارہ نہیں کیا ہے؟ بے شک کیا ہے، ہم کو ایمان لانا ہے۔ یومئذ تحدث اخبارها، قیامت کے دن زمین اپنی خبریں بیان کریں گی۔ زمین اپنی خبر، یعنی جو کچھ ہم بولتے ہیں وہ فضا میں بھی وہ ریکارڈ ہو رہا ہے، اور زمین بھی ہماری باتوں کو کیچ کر رہی ہے، زمین گواہی دے گی، اگر ہم انکار کریں گے تو ہماری آواز بھی ٹیپ ہو رہی ہے۔ یہ مادہ، یہ نظام اور یہ سسٹم کہاں سے لیا گیا؟ زمین سے لیا گیا، چاہے موبائل کا سسٹم ہو، چاہے نیٹ کا سسٹم ہو، چاہے ریکارڈنگ کا سسٹم ہو، یہ سارا نظام زمین سے لیا گیا۔ زمین میں کیچ کرنے کی صلاحیت اور پھینکنے کی صلاحیت ہے۔ قرآن نے آج سے 1400 سال پہلے کہا یا نہیں کہا؟ اور وہ حدیث بھی آپ کو سناتا چلوں، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تقوم الساعہ حتی تکلم السبع والانس، قیامت قائم نہیں ہوگی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ درندے بھی انسان سے بات کریں گے، چوپائے انسان سے بات کریں گے، بھیڑیے انسان سے بات کریں گے، بلی انسان سے بات کرے گی، کتے انسان سے بات کریں گے، حتی یکلم الرجل عذبۃ صوتی، چھڑی کا چھلکا بھی انسان سے بات کرے گا، اللہ نے اس میں بھی قوت گویائی دی ہے، حتی یکلم الرجل فخذو، اور انسان کے زانو بھی انسان سے بات کریں گے، بما احدث له من بعد، رواہ احمد، کہ اس کے غائبانے میں اس کے گھر کے لوگوں نے گھر کے معاملے میں کیا کیا خیانتیں کی، یہ انسان کے زانو بھی انسان سے بات کریں گے۔ قرآن نے کہا ہے، قرآن نے کہا ہے کہ قیامت کی 10 بڑی نشانیوں میں سے ایک چوپایا نکلے گا، جو مومن کو مومن کہے گا، کافر کو کافر کہے گا۔ اللہ فرماتا ہے سورۃ النمل کے اندر،
وَإِذْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِّنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ. یاد کرو اس وقت کو جب کہ اللہ تعالیٰ زمین سے ایک چوپایا نکالے گا اور یہ چوپایا انسان سے ہم کلام ہوگا، گفتگو کرے گا اس بات کے اوپر کہ لوگ ہماری نشانیوں پر یقین نہیں رکھتے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان فرمایا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں بیان فرمائی. اس لیے حق اور ثواب یہی ہے کہ ہمیں ان تمام باتوں پر ایمان لانا ہے جس کی طرف قرآن و سنت میں اشارہ کیا گیا ہے. تو یہ ایمان بالغیب سے متعلق ہے. اسی طریقے سے ایمان بالغیب میں قیامت، جنت و جہنم اور پل صراط اور اس کے بعد کے جو مراحل ہیں وہ تمام باتیں یہ ایمان بالغیب میں داخل ہیں. ایک مومن کو چاہیے کہ جب ان باتوں کے اوپر جب کچھ سنے یا پڑھے تو اس میں شک و شبہ نہ کرے. جنت اور جہنم اور قبر کی منزلیں اور حساب اور کتاب، یہ ساری باتیں ایمان بالغیب میں داخل ہیں. ایمان بالغیب میں یہ بات بھی داخل ہے کہ وہ لوگ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھے، بعد میں آئیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر صحیح ایمان لائیں گے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تعریف بیان فرمائی ہے. حدیث سنیے، امام ابن شیبہ نے اپنی کتاب مصنف میں عوف بن مالک سے روایت کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمنا ظاہر کی، یا لیتنی لقیت اخوانی، کاش کہ میں اپنے بھائیوں سے ملتا، کاش کہ میں اپنے بھائیوں سے ملتا. صحابہ کرام نے کہا، اولسنا اخوانک یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ آپ نے فرمایا، نعم، تم تو بھائی ہو، لیکن میرا مقصد کیا ہے؟ یقوم یکونون بعدی یؤمنون بی ولم یرونی، ایسے لوگ جو میرے بعد آئیں گے، میرے اوپر ایمان لائیں گے، ولم یرونی، حالانکہ انہوں نے مجھے نہیں دیکھا ہوگا، یعنی بغیر دیکھے ہوئے ایمان لائیں گے. اس سے معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا آخری زمانے میں یہ بھی فضیلت ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. اسی طریقے سے امام احمد نے، ابو یعلیٰ نے، طبرانی نے، امام حاکمی نے روایت کیا صحیح سند کے ساتھ، علامہ البانی نے صحیح الجامع میں نقل کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طوبی لمن رآنی، خوشخبری ہے اس کے لیے جس نے ہمیں دیکھا، یعنی جو ایمان لایا مجھے دیکھ کر اور ایمان پہ قائم رہا. لا تمس النار من رآنی، اسے جہنم کی آگ نہیں چھو سکتی ہے. لیکن آپ نے فرمایا، طوبی لمن آمن بی ولم یرانی سبع مرات، خوشخبری ہے اس کے لیے جو میرے اوپر ایمان لایا بغیر دیکھے ہوئے. آپ نے یہ بات سات مرتبہ فرمائی، خوشخبری ہے اس کے لیے جو میرے اوپر ایمان لایا بغیر دیکھے ہوئے. یہ فضیلت ان لوگوں کے لیے جو بعد میں آئیں گے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لائیں گے بغیر دیکھے ہوئے، یہ بھی یؤمنون بالغیب کے اندر داخل ہے، یعنی اس کی فضیلت ہے. ایمان بالغیب میں یہ بات بھی داخل ہے کہ ایک انسان لوگوں کے سامنے بھی اللہ سے ڈرے اور تنہائی میں بھی اللہ سے ڈرے. بعض لوگ ایسے ہیں جو تنہائی میں اللہ سے نہیں ڈرتے، جب تنہا ہوتے ہیں تو سمجھتے ہیں بالکل آزاد ہیں، اوپن ہیں، ہمارے اوپر کوئی قانون ہی نہیں ہے، اور جب لوگوں کے سامنے ہوتے ہیں تو تقوی، طہارت، بزرگی اور ایمان کا اظہار کرتے ہیں. یہ اسی بات نہیں ہے، یہ ان لوگوں کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے. اللہ فرماتا ہے، ان الذین یخشون ربہم الغیب لہم مغفرۃ واجر کبیر، جو لوگ اپنے رب سے ڈرتے ہیں غیب کے ساتھ، یعنی غیب پر ایمان بھی لاتے ہیں، تنہائی میں بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں، ان کے لیے مغفرت اور بڑا اجر ہے. ناظرین کرام، وہ ختم ہو چکا ہے. انشاءاللہ العزیز نئی مجلس میں ہم آپ کے سامنے ان حقائق کا پردہ اٹھائیں گے جس میں یہ بتایا جائے گا کہ وہ لوگ جو لوگوں کے سامنے مومن ہوتے ہیں اور بند کمروں میں برائی کرتے ہیں، وہ ایمان بالغیب نہیں رکھتے. اور ایمان بالغیب کی آزمائش ہمارے ساتھ آج کے چینلوں میں اور موبائل میں اور فیس بک میں ہے، یعنی ایمان بالغیب کے اندر آج کی بہت جدید تحقیقات اور نئے وسائل جیسے فیس بک اور موبائل اور یہ میڈیا، یہ بھی ہمارے لیے ایمان بالغیب کی آزمائش ہے کہ بہت سے لوگ سامنے تو اچھے ہوتے ہیں لیکن بند کمروں میں ہر برائی کرتے ہیں، یہ بھی ایمان بالغیب کی عظیم آزمائش ہے. اس کی طرف ہم ضرور آپ کی توجہ مبذول کرائیں گے. اللہ تعالی ہم کو اور آپ کو ایمان بالغیب پر مضبوط ایمان عطا فرمائے، شکوک و شبہات سے محفوظ رکھے. ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں. صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.